بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو نہ مردی جو شخص اس بیماری میں مبتلا ہے عموماً تو اس کا نفس ٹائٹ نہیں ہوتا, پینس اس وے خاص ٹائٹ نہیں ہوتا, شہوت نہیں آتی اور ٹائٹنس نہیں ہوتی. اگر اس کو شہوت آ بھی جائے اور ٹائٹنس ہو بھی جائے, نفس ٹائٹ ہو بھی جائے, تو دوران جمع دوران ہم بستری یہ ختم ہو جاتی ہے اور وہ ہم بستری کا وہ اپنی بیوی کو اور خود کو مزہ نہیں دے پاتا اور دونوں ہی ہم بستری کا جمع کا مزہ نہیں لے پاتے. اسی مسئلے کو لے کر آج کی ویڈیو ہے. یہ مرد عموماً بڑھاپے میں ہوتا ہے لیکن جوانوں میں ہارمونز کی کمی کی وجہ سے بھی پایا جاتا ہے. بہت سارے دوست بچپن کی غلط کاریوں کی وجہ سے بہت سارے مسائل میں اور خاص طور پر دماغی ان میں اثاثے کمتری بہت زیادہ پائی جاتی ہے. شروع کی غلطیوں کی وجہ سے وہ بہت پریشان رہتے ہیں. انہیں غلطیوں کا ازالہ ہوگا, آپ یہ نسخہ استعمال کریں گے تو آپ 100% ٹھیک ہو جائیں گے. اور یہ بہت ہی آسان نسخہ ہے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو پہلے سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پر پریس کر دیں, آل کا نوٹیفیکیشن آن کر دیں. بہت ہی آسان اور آزمودہ نسخہ ہے اور بہت ہی کار آمد اور فائدہ مند نسخہ ہے. ویڈیو کو مکمل دیکھیں اور جن نسخہ استعمال کریں. آسان نسخہ سمجھ کر اس کو چھوڑ مت دینا, اس کے بہت ہی زیادہ فائدے ہیں. 100% یہ کام کرنے والا نسخہ ہے اور اس کو آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے. دوستو سب سے پہلے آپ کو چاہیے کلونجی 50 گرام, اکر کڑھا 50 گرام, مصری 50 گرام. ان تینوں چیزوں کو پیس لیں اور جب اس کو ان تینوں کو پیس لیں تو آپ نے 50 گرام اس میں تخم ریحان علیحدہ سے پیس کر صفوف بنا کر اس میں شامل کرنا ہے اور ان چیزوں کو اچھے طریقے سے صفوف بنا کر پیس کر اور مکس کر کے کسی ڈبی میں محفوظ کر لیں اور روزانہ رات کو آدھا چمچ آپ نے ایک گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے. یہ تقریباً آپ نے 20 دن استعمال کرنا ہے. انشاءاللہ آپ 20 دن استعمال کریں گے تو اس سے آپ میں ایک ایسی مردانہ طاقت پیدا ہوگی, ایک ایسی طاقت کا طوفان آئے گا کہ آپ اپنے آپ کو برداشت نہیں کر پائیں گے. اتنا پاورفل یہ نسخہ ہے, بہت ہی آسان اور طاقتور اور پاورفل نسخہ ہے. اس کو استعمال کریں اور اس کے 100% نتائج ہیں اور اس کے 100% نتائج لیں اور اس کا جتنا فائدہ استعمال کر کے لے سکتے ہیں اس کا فائدہ لیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں, شیئر کر دیں اور نیچے کسی بھی قسم کا آپ کو مسئلہ ہو تو کمنٹ کریں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پر پریس کر دیں, آل کا نوٹیفیکیشن آن کر دیں. خدا حافظ.